بسم الله الرحمن الرحيم. رات چونکہ کافی گزر چکی ہے، دوستوں کو کافی انتظار کرنا پڑا، لیکن سفر طویل تھا، لوگوں کا اتنا پیار اور محبت اور جوش و جذبہ تھا کہ انہیں چھوڑ کے کوئی جا نہیں سکتا تھا. میاں صاحب کی محبت ہے کہ انہوں نے اتنی تھکاوٹ کے باوجود 10 بجے کے نکلے ہیں، تو یہ ان کی محبت ہے کہ انہوں نے ہمیں کہیں چھوڑا نہیں، جہاں کہیں بھی جانا پڑا وہ گئے ہیں. تو میں انتہائی مشکور ہوں، وہ پہلے یہ تھا کہ یہ نہیں کہنا، لیکن کیسے نہ کہیں، ہمارے کتنے پیارے بھائی یہاں تشریف لائے ہیں. آج کی یہ تقریب میاں یاور سمان صاحب کے اعزاز میں ہے، ہمارے بھائی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران میاں ظفر احمد بودلا صاحب اور میاں صاحب کے گھرانے کے تمام افراد، انہاں دے برخورداران، انہاں دے جتنے بھی بودلا فیملی دے افراد نے، وہ مار ارشاد صاحب، مار خالد صاحب، مقبول شاکر صاحب، میاں اشفاق صاحب، کاشف صاحب، مار صاحب، مہر صاحب، بلکہ مار صاحب دیگر بیٹھے ہیں. مار صاحب نجیب اللہ خان صاحب، الطاف خان صاحب، مرزا موکیا صاحب، احمد خان، محمد احمد صاحب، ملک محمد یار صاحب، منیر خان صاحب، مار عارف صاحب، اور اگر میں نام لینا شروع کرا تو سارے نام مینو ازبر نے، لیکن چونکہ وقت کی تنگی ہے میں اس واسطے تمام دوستوں بھائیوں جنہوں نے میری کمپین دے وچ حصہ لیا، لہرے نے، میرے دست و بازو نے، 12L4L دے تمام دوست جڑے اج اس کمپین وچ آئے ہوئے سن، تے اتھوں دے جتنے بھی وسنیق نے انہوں نے السلام علیکم. مینوں اج بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میں اپنے گھر میاں ظفر احمد دے گھر، میاں سردار احمد دے گھر حاضر ہویا ہوں. انہوں نے اس طرح محبت دیتی ہے جویں میں انہوں دے گھر دا فرد ہوں. انہوں نے ہمیشہ پیار چاہت میرے نال اسی طرح ہی برتی ہے. انہوں دے بیٹیاں نے، انہوں دے بھائیاں نے، میں میاں فخر احمد دا نام لینا بھول گیا، میاں فخر احمد صاحب معذرت، پیار اور محبت یہ رشتہ سارا نسلوں کو چلے آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی قائم رکھے، اللہ تعالیٰ انہوں اور مضبوطی دے.